العقل نور وأنت معناه، والكون سر وأنت مبداه. العقل نور. السلام عليكم. شلون؟ اي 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فارق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ اور امیر المومنین علیہ السلام کا عمل ہے. روایات مطلقہ ہیں لیکن اطلاق کے لحاظ سے فرد واحد یا جماعت میں کوئی فرق نہیں ہے. منافق جو ایام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ میں اور امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں تو رسول اکرم نے اور امیر المومنین نے ان کے اوپر حد جاری نہیں کی، جبکہ وہ مستحق حد تھے اور وہ ان کے عمل سے آگاہ تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے فرمایا کہ اگر یہ خوف نہ ہوتا کہ لوگ یہ کہیں گے کہ محمد نے اپنے ہی لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیا تو میں بہت سی گردنوں کو مارنے کا حکم دے دیتا. اور امیر المومنین بھی اسی طرح. دیکھیے، اگر فتنہ نہ ہو تو اکثر لوگ مرتد نہیں ہوں گے، اکثر کے وہ ہدایت ہوگی. دیکھیں، اگر آپ دیکھیں تو بہت گہرا ربط ہے فتنے میں اور لوگوں کے گمراہ ہونے میں. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ وہی مسئلہ ہے جو حلال حرام میں مخلوط ہو جائے. صرف ایک مورد میں خمس اگر دے دے تو دلیل خاص کی وجہ سے فقہا کا اجماع ہے کہ یہ بقیہ جو ہے حلال ہو جائے گا. ایک یہ کہ نہ جانتا ہو کس کا ہے اور نہ جانتا ہو کہ حلال کی مقدار خمس سے زیادہ ہے یا کم ہے یا برابر، یہ نہ جانتا ہوں تو ایک خمس دے کر باقی سب وہ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اگر نہ ان کے علاوہ جیسے جانتا ہو کہ کس کا ہے، بولو ایک یا دو لوگوں کو جانتا ہو کس کا ہے، یا ان سے طلب رضایت لے یا ان کو واپس کرے، میں سمجھ رہا ہوں. لیکن اگر اس نے جو استعمال کیا وہ حکومت کا پیسہ تھا
یا کسی اور سے جو چھینا تھا پیسہ وہ استعمال کیا. ہاں اگر حاکم شرع سے اجازت لے لے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اگر کوئی انسان کہیں کام کر رہا ہے اور اس کا کام سبب ظلم ہو کسی دوسرے پہ, تو اب ظلم کے ذریعے سے جو مال حاصل ہوا ہے اس پہ تصرف نہیں کر سکتا. اگر جانتا ہو کہ خمس سے زیادہ ہے تو پھر خمس نہیں بلکہ اصل مال کو واپس کرے. اگر معذور تھا تو عقل دے گا یعنی جو کم پیسے, لیکن اگر گناہگار تھا اور اگر اس کو معلوم ہو کہ خمس سے کم ہے تو پھر خمس دینا واجب نہیں ہے بلکہ جتنی معلوم مقدار ہے کہ اس کا وہ دے دے گا. ہاں حاکم شرع سے مصالحہ کر لے مصلحہ لے. اگر حاکم شرع مصالحہ نہ کرے تو کیا طریقہ ہے؟ تو یہ جو میں نے بیان کیا. اگر دو بیٹیاں ہیں اور ایک بیٹا ہے تو چار حصے پہ بٹے گا جائیداد. دو حصے جو ہے وہ بیٹے کو لڑکے کو ملیں گے, ایک ایک حصہ بیٹیوں کو ملے گا کیونکہ بیٹے کا حصہ دو ماں ہے. یعنی اگر مرنے والے کی بیوی بھی ہے تو ایک بٹا آٹھ اس کو ملے گا, زوجہ کو ملے گا ایک بٹا آٹھ. باقی جو بچے گا وہ چار حصوں میں تقسیم ہوگا, دو بچے لڑکے کو دیا جائے گا, ایک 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 لڑکی کو دیا جائے گا. دیکھیں مختلف روایات ہیں کہ فاصلہ کتنا ہونا چاہیے جماعت میں. بعض نے ایک گوسفند کی مثال دی کہ ایک گوسفند جب لیٹتی کتنی جگہ لیتی. لیکن روایات نے اگر بیان کیا ہے کہ حتی دیوار بھی اگر بیچ میں آ جائے تو جماعت ہے اس جماعت میں جہاں مرد اور عورت ہیں, بیچ میں اگر دیوار ہے پیچھے عورتیں ہیں کوئی حرج نہیں ہے. ہاں اتنا نہ ہو کہ لوگ اس کو فاصلہ 100 میٹر کا فاصلہ. تقریباً 1 میٹر اور 1.5 میٹر کے آس پاس ہے مردوں میں اگر جماعت ہو رہی, یعنی مرد پڑھا رہا ہے مردوں کی ہی جماعت ہے. لیکن وہ مقدار عورتوں میں یا عورت و مرد اگر ایک ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں تو وہ شرط ضروری نہیں. ہاں یہ دوسرا مسئلہ یہ اختلافی ہے کہ خاتون آگے کھڑی ہو سکتی ہے نہیں, اختلافی مسئلہ ہے. میری نظر میں کوئی حرج نہیں ہے. پہلے نماز پڑھتے تھے حرم میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے, علم جب بیچ میں حصہ نہیں تقسیم تھا. یہ منصرف ہے, تقدم واقعی ہے لیکن منصرف ہے.
تقدم عرفی ہے، یہاں پہ محل جہاں پہ جناب حبیب نے مظاہر مثلا دفن ہے امام سے تھوڑے فاصلے پہ، یا امام موسیٰ کاظم علیہ، اگر حائر ہو یا حائط ہو صحن ہو آپ شیخ نصر الدین طوسی کی قبر کو دیکھیں، امام حسین علیہ السلام کے قبر سر مبارک کے پاس، جب تک وہ حصہ جو ہے وہ صحن میں آتا ہو تقدم و تاخر نہیں ہے وہاں. نہیں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس مقدار سے تقدم منصرف ہے، یہاں تقدم اور تاخر نہیں ہے. خود اختلاف ہے یہ سب. قبر نصیر الدین طوسی کو اگر آپ دیکھیں وہ آگے کی طرف ہے، وہاں پر لکھے دیوار ہے، وہاں پہ دو تین میٹر سے زیادہ کا فاصلہ نہیں ہے قبر نصیر الدین طوسی اور امام حسین علیہ السلام کی قبر کی طرف. یہاں پہ انصراف ہے، یہاں پر انسان تقدم و تاخر کو معیار نہیں بناتا. یہاں پہ ہے تقدم تاخر لیکن اس طرح سے یہ روایت نہیں ہے. نماز کے لیے تو روایت ہے ہمارے پاس، لیکن اس کے لیے روایت نہیں ہے، فقط یہ مثلا کسی انسان کو دفن کریں امام کے حرم میں اس طرح سے کہ اس کے پیر امام کے سر کی طرف ہوں، یہ بالاخرے یہ اہانت ہے امام علیہ السلام کی، اس عنوان سے منع ہے. دیکھیں کفر عام ہے اور ارتداد مرتد ہونا خاص ہے، ہر کافر مرتد نہیں ہے لیکن ہر مرتد کافر ہے. کافر ہو مسلمان ہو پھر کفر اختیار کرتے ہو مرتد. ابو سفیان اور اس طرح کے افراد کو تو مرتد نہیں کہا جائے، یہ کافر کو پہلے سے کافر ہے. دیکھیں آپ اگر مغنی اور اس طرح کی کتابوں کو دیکھیں اور اس میں اس باب کو باقاعدہ پڑھیں تو اس کے اندر بہت سی بات مثالیں ساعدن بہی غدن، یہ حال ہے ساعدن، یہ مسئلہ نہیں ہے. الیوم جو زیارت عاشورہ میں ہے، یعنی روز عاشور،
कि आज का दिन क्यों हम बदले उसको, बलागी लिहाज से सही है जुमला, लुगत अरब में भी सही है माने, इस मिसाल को जो मैंने आपके सामने पेश की ये मुगनी में मौजूद है मिसाल, आखिरी अबवाब में किसी एक बाब में ये मसाइल मिल जाए। जा जैदुन साइदन बेही गदन, ये जा माजी है, साइदन हाल है, तो ये हाल बन सकता है, कोई मसला नहीं। तो अब ये चूंकि आशुरा मारूफ हो गया है तो तबरकत भी हाजल योम, ये हाजल योम से बाद आज का दिन नहीं बल्कि आशूर का दिन, हद रात में भी पड़े तब भी सही है। असल तो 100 बार पढ़ना है लेकिन बाब मुस्तहबात में बहुत वसत है, कोई हर्ज नहीं, कम पढ़े ज़्यादा पढ़े एक बार पढ़े, यहाँ पे मुसामहा है उर्फ में। ये भी एक वजह हो सकती है, ये भी एक सूरत है कि जब ये ज़ियारत पढ़ी गई तो बाद योम आशूर पढ़ी गई है, लेकिन बहरहाल लुगत अरब के लिहाज से भी कोई इश्काल नहीं है, वो मैं अर्ज कर रहा हूँ। इसको ख्यार इख्तियार कहते हैं, ये मामलात में ख़रीद व फरोख के मामलात में जो इख्तियार है, ख्यार बै जिसे कहते हैं, ख्यार है ये। यानी ख्याल उफ बिलकूद इस्तिस्ना हो गया इससे, दलील ख़ास की वजह से, जब दलील ख़ास है तो फिर बातें नहीं होगी। अगर दलील ख़ास हो तो फिर कोई हर्ज नहीं है, अगर दलील ख़ास हो हमारे पास तो हुक्म बदल जाता है, क्योंकि ख़ुद शारे ने इजाज़त दी है। क्यों बातें लो, जब हमारे पास शारे ने ख़ुद इजाज़त दी है और हुक्म दिया है तो क्या हर्ज है। जब दलील से हमें मालूम हो गया कि इसमें हर्ज नहीं है
دیکھیں دلیل کیا رہی ہے کہ اگر ارکان غیر ارکان نماز میں اگر کوئی چیز کم ہو گئی تو نماز باطل نہیں ہے، دلیل خاص نے کہہ دیا، لہذا ہم شارع کے حکم پر عمل کریں گے. دلیل گری لا تعاد، اگر دلیل خاص نہ ہو تو قاعدے کے حساب سے وہی ہے. چونکہ دلیل نے آ کے حل کر دیا ہے مسئلے کو. حق کے مار رہا ہے یعنی گزرنے والے کا حق، یہ ایک دلیل ہے ہمارے پاس. کیونکہ روایت خاص ہے اپنے شرائط کے ساتھ، یعنی دیوار سے باہر ہو، وہ بہت زیادہ نہ لے، دلیل خاص کی وجہ سے اپنے شرائط کے ساتھ. بعض نے اشکال سند کو کیا ہے، بعض نے کسی اور طرح سے شرط کیا ہے. روایت میں اختلاف ہو سکتا ہے، مختلف فقہا نے اس سے مختلف معانی کو عکس کیا ہے. دیکھیں روایت میں جو جملے آئے ہیں اس میں بغیر کلمہ اشہدو کے وَعَنَّ عَلِيًّا نِعْمَ الْوَلِي آیا ہے، ہم اس طرح پڑھ سکتے ہیں، یعنی شہادتین کے بعد، شہادت توحید و رسالت کے بعد ہم پڑھ سکتے ہیں. نماز جو ہے وہ غسل میں باطل ہے، وضو بھی باطل ہے، غسل بھی باطل، لیکن روزہ باطل نہیں ہے.
اللہ ہدایت کرے انشاءاللہ. جائز نہیں ہے یہ عمل. دیکھیے اختلاف مختلف روایات ہیں, اس سے الگ الگ نتیجہ نکالا ہے علماء نے, لہذا فتاوے میں اختلاف. جراب کے سلسلے میں بھی عام طور سے جو اگر جراب ہے اور نیچے کوئی زخم ہے تو وہاں رطوبت نہیں پہنچتی, عام طور سے نہیں پہنچتی. دیکھیں لمس جو ہے مسے میں ضروری ہے کہ جلد تک پہنچے, حقیقی عرفی معانی میں لمس ہو, جلد سے جلد لمس ہو تب یہ مسا ہے, لہذا جراب پر سے نہیں ہو سکتا. لہذا ضروری ہے کہ خود کھال پر ہو پیر کی, لہذا والا یہ مسا صحیح نہیں ہے, وضو باطل ہو جائے گا. عروہ میں موجود ہے مسئلہ اور اختلافی ہے شدید. کہ زخم جو ہے اس سے خون اگر آ رہا ہے تو نماز صحیح ہے. صرف خون ہو یا اس کے ساتھ دوسری جو غلاظت ہوتی ہے زخم کی, وہ کوئی فرق نہیں پڑتا, وضو صحیح ہے. اگر عدہ ختم ہونے سے پہلے شوہر مر جائے عدہ طلاق, مثلا طلاق دی, عدہ چل رہا ہے طلاق کا, شوہر مر گیا عدہ میں, تو یہ عدہ طلاق کا عدہ سے عدہ میت عدہ موت میں بدل جائے گا. وہ اگر اس طرح سے اس عدے میں اگر کسی سے عقد کرے جانتے ہوئے تو پھر حرمت عبدی بھی آ سکتی.
میرا نظر یہ کہ یہ عقد باطل نہیں ہے لیکن اس نے عمل صحیح نہیں کیا. اس کو مہر مسمہ نہیں کہتے، مہر مثل کہتے ہیں. وصلى الله على محمد وآله الطاهر. العقل نور وأنت معناه والكون سر أنت معناه والكون سر وأنت مبدأه يا قاسم النار والجنان غدا أنت ملاه يا عباد ويا سر الذي لا